अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर अता फरमाए, आपके घर में कारोबार में बेपनाह बरकत अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, जो इंसान भी रोज़ाना सूरह यासीन को पढ़ता है या फिर सुनता है तो उस इंसान की ज़िंदगी में कभी भी परेशानियाँ नहीं आती हैं और उसकी ज़िंदगी में हमेशा खुशहाली रहती है। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन एक बहुत ही पावरफुल सूरह है। इसे कुरान पाक का दिल भी कहा जाता है। अब आप लोग यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस सूरह मुबारक को कुरान पाक का दिल कहा जाता हो उसके कितने ज्यादा फायदे होंगे। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन के बहुत ही ज्यादा फायदे हैं। बहुत ही बरकत वाली ये सूरह है। हर मुसलमान को अपनी जिंदगी में सिर्फ एक बार सूरह यासीन को पढ़ना चाहिए या फिर सुनना चाहिए। प्यारे दोस्तों, अब आप लोग आज से ही सूरह यासीन को पढ़ना शुरू कर दे या फिर डेली हमारे चैनल से सुन लिया करें। इंशाल्लाह आपकी सारी परेशानियां मुसीबतें हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। अगर आप लोगों को पढ़ना नहीं आता है तो आप लोग मायूस ना हुआ करें, क्योंकि जितना सवाब पढ़ने वालों को मिलता है उतना ही सवाब सुनने वालों को मिलता है। प्यारे दोस्तों, अगर आपका कोई कारोबार है, आपकी कोई दुकान है, आपकी दुकान अच्छे से चल नहीं पा रही है, फायदा होने की जगह नुकसान हुआ जा रहा है, तो आप लोग रोजाना सूरह यासीन को पढ़ा करें या फिर डेली सुना करें। इंशाल्लाह आपका कारोबार दुकान अच्छे से चलने लगेगी और आपके कारोबार दुकान में बेशुमार इजाफा होगा। आपके पास पैसा ही पैसा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, जो इंसान भी अपनी दुकान पर बैठकर सूरह यासीन को पढ़ता है या फिर सुनता है तो उसकी दुकान पे गैप से मदद आना शुरू हो जाती है और उसकी दुकान में बेशुमार बरकत होने लगती है। प्यारे दोस्तों, आप लोग फजर की नमाज पढ़ने के बाद डेली सूरह यासीन को पढ़ा करें या फिर हमारे चैनल से सुन लिया करें। इंशाल्लाह आपकी जिंदगी में जितनी भी परेशानियां हैं सब दूर हो जाएंगी। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अब आप लोग अपने मकसद को अपने दिल में रखिए। मैं आप लोगों को सुना देता हूँ इस बरकत वाली सूरह को। पर उससे पहले मेरे प्यारे और अजीज दोस्तों, अगर आप लोगों ने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से हमें सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों का सब्सक्राइब करना जाया नहीं जाएगा, क्योंकि आप लोगों ने सूरह यासीन के चैनल को सब्सक्राइब किया है। और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को दिल से लाइक करके कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखिएगा और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक जरूर शेयर करें। तो ये लीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग सुन लीजिए सूरह यासीन दिल अगर पूरी यकीन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन वमिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र वख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन वअज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता वनक्तुबु मा क़द्दमू वआथारहुम वकुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفين. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني فإنه فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي
ربي واجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من وجود من السماء وما كنا مرسلين يا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أخلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يوصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما
وعلمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حجا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون